अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। अदब व फ़नून नामे में आज हम दाद के बिल्कुल बरखिलाफ़ एक चीज़ हूटिंग पर बात करेंगे। जी हाँ, हूटिंग जो है वो आम तौर पर उसका तासुर बहुत मनफी लिया जाता है और वो एक सतह पर मनफी है भी। लेकिन अगर हूटिंग अच्छी हो रही हो, बामानी फ़िक्रे आ रहे हों, बरजस्ता फ़िक्रे आ रहे हों और वो चुस्त भी हो रहे हों, बिल्कुल एक ऐसी सूरत हाल पर जो किसी की तकरीर के दौरान हो या किसी की शायरी के दौरान हो या कोई अफ़साना निगार अफ़साना पढ़ रहा हो या कोई नावलिस्ट अपना कोई चैप्टर पढ़ रहा हो या कोई और शख्सियत डाइस पर हो, सामीन हो और वहाँ कोई मनचला कोई फ़िक्रा चुस्त कर दे बिल्कुल बरमहल, तो ये बहुत बड़ी ज़हानत का मामला होता है। ये हर कस व नाकस के बस का काम नहीं है। तो हूटिंग जो है उसके लिए तरबियत याफ्ता होना बहुत ज़रूरी है। हूटिंग जो है उसके लिए आपका उस शोबे के हवाले से आपकी मालूमात अच्छी होनी चाहिए और आप हूटिंग बराए हूटिंग ना करें। ये बहुत अहम बात है कि अगर आप हूटिंग बराए हूटिंग कर रहे हों, यानी किसी को बेदाद करने पर तुल जाएं, तो फिर आप ऐसी ऐसी चीज़ें ढूंढ कर लाएंगे जो शायद उसकी शख्सियत में भी ना हो, उसके कलाम में भी ना हो। तो हूटिंग बराए हूटिंग ना हो, बल्कि हूटिंग बराए हूटिंग बराए ज़हानत वाली सूरत हाल में हो कि जिसमें आप किसी को और हूट करने में किसी को बेइज्जत ना करें, किसी की शख्सियत पर, किसी की ज़ात पर कीचड़ ना उछालें। हूटिंग का मतलब ये है कि एक बहुत ही कोई शगुफ्ता जुमला, बरजस्ता जुमला, कोई ऐसा फ़िक्रा जो चुस्त हो रहा हो, कोई बात ऐसी हो रही हो जो उस माहौल के बिल्कुल मुताबिकत रखती हो और आपके उस जुमले और फ़िक्रे से एक पूरी महफ़िल जो है वो उसको महसूस करे और उन सारी महफ़िल में एक शगुफ्तगी छा जाए, एक सरखुशी छा जाए, एक तहज़ीब के दायरे में एक ऐसी चीज़ हो जाए जो कि मूड को अच्छा कर दे। तो ये हूटिंग की क्वालिटीज़ हैं। शेर क़ाइद के जो अज़हर अब्बास हाशमी साहब थे, डेथ हो गई, बहुत ज़बरदस्त आदमी थे, पढ़े लिखे। तो एक ज़माने में जब ये कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ा करते थे तो इनका पूरा ग्रुप हुआ करता था हूटिंग का, और कराची में हूटर बाकायदा बड़े मशहूर हूटर्स थे जिनमें बड़े नामी गिरामी लोग थे। शहला रज़ा साहिबा के शौहर कादर साहब, वो बहुत ही बरचुस्ता जुमला और फ़िक्रा और हूटिंग किया करते थे, बहुत ज़बरदस्त। इसी तरह ख़ुद हमारे उबैदुल्लाह अलीम साहब के साथ जो नौजवान होते थे वो भी बला का फ़िक्रा चुस्त करने वाले होते थे और उसमें वो सारे नौजवान अब तो बहुत नुमायाँ तर हो गए हैं, और वरना वो एक ज़माने में एक बेहतरीन हूटर्स हुआ करते थे। मुशायरों में आने का मतलब ये है कि शोरा उनसे ज़रा डरा करते थे कि यार ये पूरा ग्रुप आ गया है। और उन लोगों की ख़ास बात ये थी कि वो किसी जेन्युइन आदमी पर फ़िक्रा चुस्त नहीं करते थे। वो हमेशा ऐसे लोगों पर फ़िक्रे चुस्त करते थे जो नॉन जेन्युइन होते थे, और नॉन जेन्युइन होने के साथ वो कुछ ऐसी हरकत व सकनात भी करते थे या ऐसा कलाम पढ़ते थे जिसमें हूटिंग की गुंजाइश उन्हें मिल जाती थी। तो जैसे कि बहुत से दादिये बहुत मशहूर हुए, जैसे जहांगीर ख़ान, एक तो स्कॉच वाले हैं, एक जहांगीर ख़ान वो हैं जो दाद के हवाले से बहुत मशहूर है, जो मुख्तलिफ़ किस्म की टोपियाँ पहनकर मुशायरों में आते थे, सबसे आगे बैठते थे और मिसरा शुरू होते ही बाबा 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 शुरू कर देते थे, और वो मशहूर हुए। उनको मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी साहब ने भी एक मज़मून लिखा, उस मज़मून में तफरीह तो बहुत ली उन्होंने, लेकिन ये एक यादगार बात है कि जहांगीर ख़ान साहब ने उन पर मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी साहब जैसे बड़े अदीब मिज़ा निगार ने एक मज़मून लिखा। इस तरह एक लोधी साहब थे जो कि डॉक्टर ही कहलाते थे, शाह फैसल कॉलोनी में। शुएब नासिर उनको अच्छी तरह उनकी दोस्ती थी। वो भी दाद जब देते थे तो वो एक तरह की
بے داد کر دیتے تھے. وہ اس طرح کی داد دیتے تھے اور ان کے ساتھ 3-4 لوگ اور ہوتے تھے تو وہ بابا وہ عجیب طرح کی داد ہوتی تھی ان کی, اور اس سے پورا مشاعرہ درم برم ہونے کے قریب ہو جاتا تھا. اور وہ اور اتنی سنجیدگی سے وہ یہ سارا کام کرتے تھے کہ آپ انہیں کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. تو اس طرح جو ہوٹنگ ہے, ایک سردار ہوتے تھے یہاں جو اسپورٹس کے بھی بڑے اچھے مبصر تھے, اینکر بھی تھے, وہ کینیڈا چلے گئے ہیں. تو سردار کے بعد بھی بڑی ٹائمنگ تھی, کیونکہ ٹائمنگ بہت ضروری ہے اس میں. ہوٹنگ میں ٹائمنگ بہت ضروری ہے, بہت اہم ہے کہ آپ کے پاس اچھے ٹائمنگ ہوں, اچھے فقرے ہوں, برجستہ چست فقرے ہوں, اور آپ بالکل ٹائمنگ کے ساتھ وہ فقرہ لگا دیں تو کمال ہو جاتا ہے. جیسے فراق صاحب عام طور پر مشاعروں میں جب آتے تھے تو لطیفے سے شروع کرتے تھے, اب لطیفہ کوئی سناتے تھے تاکہ محفل جو ہے وہ ذرا سا ایک ریلیکس ہو جائے, اور اس کے بعد پھر وہ شعر سناتے تھے. ایک بار وہ غزل پڑھ رہے تھے تو سامعین میں ایک خاتون اپنے بچے کے ساتھ ہی, بچہ چھوٹا تھا ظاہر ہے, بچہ رونے لگا, اس کی آواز سے جو ہے مشاعرہ تھوڑا سا ڈسٹرب ہونے لگا. تو فراق صاحب نے اپنا کلام جو پڑھ رہے تھے وہ روک دیا اور کہا کہ نقش فریادی ہے کس کی, شوخی تحریر کا. تو یہ جو فکر ان کا غالب کا مصرع پڑھا اور اتنا برمحل پڑھا, برجستہ پڑھا کہ محفل جو ہے وہ لوٹ پوٹ ہو گئی. تو اس طرح بعض اوقات شعرا بھی بعض ہوٹنگ کا جواب دے دیتے ہیں. جیسے راحت اندوروی جو ہیں ان پر تو کوئی فقرہ لگانا ایک بہت ہی مشکل میں ڈالنا تھا. کوئی اگر ان پر فقرہ لگا دے تو اس کی جان کو آ جاتے تھے, اور وہ اس کو اتنا ذلیل کر دیتے تھے کہ آئندہ اس کی ہمت نہیں ہوتی تھی, بلکہ بعض اوقات تو مشاعرے سے وہ لوگ نکل جاتے تھے. تو ایسے لوگ جو کہ جو سامعین سے کھیلنا جانتے ہیں, جو سامعین کے نفس پر ہاتھ رکھنا جانتے ہیں اور مشہور پاپولر بھی ہوتے ہیں, تو ان کے ساتھ آپ ہوٹنگ نہیں کر سکتے. اگر آپ ہوٹنگ کریں گے تو وہ الٹی آپ کو ہوٹ کر دیں گے. یہ بڑی احتیاط کا مقام بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ہوٹ کیا کسی کو اور اس نے پلٹ کر کوئی جواب ایسا دے دیا تو پھر بہت مشکل ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ بھی اساتذہ کہتے ہیں کہ اگر آپ پر کوئی ہوٹنگ ہو گئی ہے اور بڑی چست ہو گئی ہے تو پھر آپ رک جائیں. آپ کوئی ایسی بات نہ کریں جس سے کہ اگر آپ نے کوئی ایسا جواب دیا تو اس پر بھی کوئی فقرہ آ گیا تو پھر آپ ناک آؤٹ ہو جائیں. تو ڈاکٹر شہریار جو انڈیا کے بہت مشہور شاعر, وہ پاکستان آئے سعادت امروہہ کے مشاعرے میں, انہوں نے نظم پڑھنی شروع کی اور اٹھ ہو گئے, وہ بہت بری طرح اٹھ ہوئے اور وہ پڑھ نہیں سکے. تو منیر نیازی اٹھ کر آئے اور ان کے ساتھ بیٹھے اور انہوں نے سامعین کو مخاطب کیا اور کہا کہ ڈاکٹر شہریار ہیں, بہت زبردست شاعر ہیں, بہت اہم شاعر ہیں, جدید شاعر ہیں, میرے پسندیدہ شاعر ہیں, تو آپ ان کو سماعت کریں, میری وجہ سے سماعت کریں, میرے لیے سماعت کریں. وہ یہ کہہ کر چلے گئے, لیکن انہوں نے پھر پڑھنا شروع کیا ڈاکٹر شہریار نے, تو وہ پھر ہوٹنگ ہوئی ان پر, اور اس کے بعد جو ہے منیر نیازی شاید دوبارہ آئے, لیکن وہ ٹھیک سے پڑھ نہیں سکے. تو اس طرح بعض شعرا اس طرح ہوٹ ہوئے کہ وہ جس طرح احمد ادیب قاسمی پر کراچی میں ایک ناراض گروپ پیدا ہو گیا تھا نوجوانوں کا, اور انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ جن شعرا نے ماشاء اللہ کا ساتھ دیا ہے یا فوجی حکومتوں کا ساتھ دیا ہے ان کو ہم نہیں سنیں گے اور نہ کسی کو سننے دیں گے مشاعرے میں. تو احمد ادیب قاسمی صاحب جب یہاں آئے تو پھر وہ ناراض گروپ جو ہے جس کی تعداد جن میں 50-60 لوگ تھے وہ کھڑے ہو گئے اور قاسمی صاحب کو نہیں پڑھنے دیا. بہت کوشش ہوئی لیکن نہیں پڑھنے دیا, جو غلط بات بھی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. قاسمی صاحب ایک سینئر شاعر تھے, ایک استاد شاعر تھے اور ایک بڑی شخصیت تھی. اسی طرح صحبہ اختر صاحب کے ساتھ بھی یہ ہوا, سعادت امروہہ ہی کے مشاعرے میں ہوا, ان کو بھی مشاعرہ نہیں پڑھنے دیا گیا اور وہ بضد تھے مشاعرہ پڑھنے پر. آخر میں یہ ہوا کہ ان کے مائک کے تار وغیرہ کھینچ دیے گئے. تو اس حد تک جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. ہوٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ ذہانت بھرے جملے جہاں ضرورت محسوس ہو رہی ہو وہاں ضرور لگائیں, لیکن ہر وقت فقرہ لگانے کی فکر بھی غلط ہے. ہر کسی پر فقرہ لگانا بھی غلط ہے. ہوٹنگ ایک بہت بڑا ہنر ہے, اور ہنر کو جاننے کے لیے آپ جو ہوٹرز ہیں, اچھے ہوٹرز, ان کے ساتھ اٹھیں, بیٹھیں, دیکھیں کہ وہ کس طرح جملہ پھینکتے ہیں, ریسیو کرتے ہیں اور کس تہذیب کے ساتھ کرتے ہیں. بے عزتی نہیں ہونی چاہیے, تہذیب کا دامن نہیں چھوٹنا چاہیے. اگر سامعین موجود ہیں, بڑی تعداد ہے, بچے بھی ہیں, خواتین بھی ہیں, مرد ہیں, نوجوان ہیں, تو اس میں تہذیب کا دامن ضرور تھامیں اور اس کو ایک
ایک ایسی ایکٹیویٹی کے طور پر دیکھیں جو کہ ایک دلچسپی پیدا کرے لوگوں کے اندر اور ایک شگفتگی پیدا کرے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لوگ بدمزہ ہو جائیں اور بد تہذیبی پر آپ اتر آئیں اور کسی کی شخصیت پر کوئی فکرے کہیں. تو ہوٹنگ جو ہے وہ ایک بہت کمال کی چیز ہے، لیکن اس میں احتیاط کا دامن بہت ضروری ہے. خالد من کو یہاں اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے. کرونا جہاں جہاں ہے بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے. ادب و فنون زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. خدا حافظ و ناصر.